अस्सलाम वालेकुम जी, मैं हूं नुमान मलिक और आप देख रहे हैं मेरे यूट्यूब चैनल आरजे नुमान मलिक ऑफिशियल। आज इस्लामाबाद में बड़ी अहम डेवलपमेंट्स हुई हैं। सबसे पहले तो हम हाई कोर्ट के हवाले से बात कर लेते हैं, क्योंकि इमरान खान का आज 190 मिलियन अलकादर ट्रस्ट का केस था, उसको आगे बढ़ा दिया गया है, उसकी तारीख दे दी गई है। और ये जानेंगे, मेरे साथ मौजूद हैं फैसल अब्बास, और उसके अलावा आज अलीमा खान ने कैमरे के सामने एक बड़ी ख़ास बात की, वो भी फैसल हमें बताएंगे। और उसके साथ साथ एक बड़ा अहम सवाल ये भी मैं फैसल से जानूँगा कि जो हम अगर देखते हैं कि पीटीआई से पहले जो नून की हुकूमत थी, जब उन पे किसी भी वज़ीर पे कोई केस बनता था तो वो बीमार हो जाते थे। उनका एक पाँव हस्पताल में होता था, दूसरा पाँव घर में होता था। कोई ना कोई नई नई बात जो है हमें सुनने को मिलती थी। लेकिन इमरान खान पे बीसियों केस इस हुकूमत ने दायर किए हैं, लेकिन आज तक ना इमरान खान हस्पताल गए हैं, ना उनके सर में दर्द हुआ है। जब भी सुनने को खबरें मिलती हैं वो बड़े फ्रेश और बड़े स्मार्ट नज़र आ रहे होते हैं। तो इसकी क्या वजह है? तो सबसे पहले फैसल बताएं, आज क्या होता रहा है हाई कोर्ट में? देखें, बिल्कुल नुमान, आज का दिन इंतहाई हंगामा केस दिन था। उसकी सबसे बड़ी वजह यह है कि मैंने तो आपको इनवाइट भी किया था कि आप अदालत में आएँ, ताकि हम आपको बताएंगे कि असल में दिन में प्रोसीडिंग्स क्या होती हैं, किस तरह से। आप भी अक्सर ये शिकवा करते हैं कि आप हमें रात को टाइम नहीं देते। उसकी वजह ये होती है कि हम सुबह 9 बजे पहुंच जाते हैं। तो बात करने का मकसद ये था कि सुबह 9 बजे से ही हंगामा केस कार्रवाई शुरू हो गई थी। अदालती महाज जो है वो गर्म था। अदालतों के ऊपर बड़ी डेवलपमेंट्स हुई हैं। लेकिन उससे पहले, इस आपके सवाल तक आने से पहले, इंतहाई अहम पेशरफ्त हुई है जो कि सिंध हाई कोर्ट के अंदर आज पेशरफ्त हुई है, जिसमें इस्लामाबाद हाई कोर्ट के जस्टिस तारिक महमूद जहांगीरी साहब का मुबैना डिग्री जाली जो केस था, उसके अंदर आज उन्होंने रोस्टम के ऊपर खड़े होकर जो दलाइल दिए हैं, मेरे ख्याल में वो दलाइल आज तक पाकिस्तान की किसी अदालत के अंदर नहीं दिए गए। वो किसी प्रेस कॉन्फ्रेंस के अंदर बात की गई होगी, वो किसी मीडिया टॉक के अंदर बात की गई होगी, किसी टीवी चैनल के ऊपर बात की गई होगी, लेकिन किसी अदालत के अंदर खड़े होकर जो एक जज कटहरे के अंदर खड़े होकर जज ने बातें की हैं, वो इंतहाई हैरान कुन है। क्या बात की? उन्होंने एक बात की है कि मैं पाकिस्तान के अंदर किसी भी जो सेक्टर कमांडर है, मैं सेक्टर कमांडर की मंशा के मुताबिक फ़ैसले नहीं करता, मैं अपनी हल्फ के मुताबिक फ़ैसले करता हूँ। उन्होंने कहा है कि मैं कसम उठाकर कहता हूँ कि आज तक उन्होंने उनकी जो मुबैना जाली डिग्री है, उन्होंने कहा कि डिग्री के मैंने हर जो एग्ज़ाम है वो एग्ज़ाम दिए हैं। तो वो अदालती महाज के ऊपर एक बड़ी डेवलपमेंट थी। अब चूँकि जो सिंडिकेट का फ़ैसला एक है कि जस्टिस तारिक महमूद जहांगीरी साहब, हुआ ये कि सिंडिकेट ने जस्टिस तारिक महमूद जहांगीरी साहब को काम से रोक दिया। सिंडिकेट ने फ़ैसला दिया, उस पर सिंध हाई कोर्ट ने स्टे दे दिया। वफाकी हुकूमत एक्टिव हो गई, सिंध हुकूमत एक्टिव हो गई, और उन्होंने स्टे ख़त्म करवाने के लिए सिंध हाई कोर्ट से रिजू किया। तो सिंध हाई कोर्ट में जस्टिस तारिक महमूद जहांगीरी ने आज सबसे पहले जाकर उन्होंने अपनी जो फ़रीक बनने की दरख्वास्तें थी वो दायर की थी कि मैं इस केस के अंदर फ़रीक बनना चाहता हूँ। तो फ़रीक बनने की दरख्वास्तें मुस्तरद कर दी गई हैं। जस्टिस के आगा, जो कि आइनी बेंच के सरबराह हैं, उन्होंने ये मुस्तरद की हैं। सिंध हाई कोर्ट के अंदर आज बड़ा हंगामा खेज दिन था। सिंध हाई कोर्ट के अंदर वकला की बड़ी तादाद थी। बैरिस्टर सलाउद्दीन साहब थे, फैसल सिद्दीकी साहब थे, और वो जो कि जस्टिस तारिक महमूद जहांगीरी के साथ खड़े थे। ये तो एक डेवलपमेंट हुई है सिंध हाई कोर्ट की हद तक। लेकिन इंटरेस्टिंग था इस्लामाबाद हाई कोर्ट के अंदर, क्योंकि आज अलकादर ट्रस्ट केस में 3 माह के बाद इस्लामाबाद हाई कोर्ट के चीफ जस्टिस सरफराज जोगर साहब ने इमरान खान और बुशरा बीबी की सज़ा मतली की अपीलों पर समाअत की है 3 माह बाद। वैसे तो इस केस को तकरीबन 8 माह हो चुके हैं, सज़ा मतली को 8 माह का अरसा गुजर चुका है। 17 जनवरी 2025 को तहरीक इंसाफ के खिलाफ फैसला आता है। 25 जनवरी को तहरीक इंसाफ इस्लामाबाद हाई कोर्ट से रिजू कर लेती है। 25 जनवरी से लेकर आज आप अंदाज़ा लगा लें कि सितंबर ख़त्म होने वाला है, 25 सितंबर है, तो 25 सितंबर तक आज वही हुआ जिसका डर था। हुआ क्या? हुआ ये कि एक तो हम देखते हैं कि जब भी तहरीक इंसाफ का केस होता है तो ज़ाहिर है बड़ी तादाद होती है तहरीक इंसाफ के वकला की, उनके MNAs MPAs की बड़ी तादाद होती है जो कमरा अदालत के अंदर पहुंचती है। तो इस हवाले से एक तो आज जो नैब के प्रोसिक्यूटर हैं, उन्होंने अदालत के सामने मौक़िफ़ अपनाया कि उनके जो स्पेशल प्रोसिक्यूटर हैं, जिनका नाम ग़ालिबन है शाहिद भट्टी, तो अमजद भट्टी साहब, उन्होंने कहा जी अमजद भट्टी साहब जो है, अमजद शाहिद भट्टी साहब, वो बीमार हो चुके हैं, और उनकी बीमारी के बायस क्योंकि वकला की 5 रुकनी टीम है, प्रोसिक्यूशन के वकला की 5 रुकनी टीम है, तो उस टीम के वो सरबराह हैं, वो नहीं आ सकते, तो उस केस को एडजर्न किया जाए। और ऐन तवक्कुआत के मुताबिक सरफराज जोगर साहब ने उस केस की समाअत को 16 अक्टूबर तक मुलतवी कर दिया है। सलमान सफदर साहब ने अदालत के सामने ये मौक़िफ़ रखा कि आप ऐसा ना करें, हमेशा खातून की हद तक, किसी औरत की हद तक सज़ा मुअत्तली जल्द समाअत के लिए मुकर्रर की जाती है। हम चाहते हैं कि आप एटलीस्ट बुशरा बीबी की हद तक इस केस को डिसाइड करते हैं। उसकी सबसे बड़ी वजह यह है कि 190 मिलियन पाउंड केस के अंदर बुशरा बीबी पर सिर्फ मुआवनत का इल्ज़ाम है।
بنیادی طور پر بشرا بیوی پر صرف معاونت کا الزام ہے اور اس معاونت کے الزام پر ان کو 7 سال سزا سنائی گئی ہے. عمران خان تو چونکہ اس کے اندر مرکزی ملزم ہے اکارڈنگ ٹو پروسیکیوشن، تو وہ ایک معاملہ تھا. لیکن سرفراز جوگر صاحب نے بشرا بیوی کی حد تک بھی اس کیس کو ڈیسائیڈ نہیں کیا، اور اینڈ پر یہ ہوا کہ سرفراز جوگر صاحب نے کہا کہ میں چیمبر کے اندر میں ڈیٹ نہیں اناؤنس کرتا. سلمان صفدر صاحب نے ریزسٹ کیا، انہوں نے کہا کہ ڈیٹ اناؤنس کریں. میرے جو وکیل ہیں، میں جن کا وکیل ہوں، وہ چاہتے ہیں کہ آپ کمرہ عدالت کے اندر ڈیٹ اناؤنس کریں. سرفراز جوگر صاحب نے کچھ وقت لیا، انہوں نے کہا جی میں تھوڑی دیر تک چیمبر کے اندر جا کر ڈیٹ اناؤنس کر دیتا ہوں. پھر انہوں نے 16 اکتوبر کی ڈیٹ اناؤنس کی. اور 16 اکتوبر کی ڈیٹ کیوں اناؤنس کی گئی، اس کی سب سے بڑی وجہ یہ تھی کہ توشہ خانہ 2 کیس میں عمران خان کو آئندہ ہفتے جو ہے وہ سزا سنا دی جائے گی. بعد میں بے شک 190 ملین پاؤنڈ میں سزا معطل بھی ہو جائے تو کوئی مسئلہ نہیں. اچھا، یہاں پہ ایک سوال پیدا ہوتا ہے کہ یہ ہمیشہ ڈیٹ پہ ڈیٹ ہی ملتی ہے، کبھی جج نہیں ہوتے، کبھی پراسیکیوٹر حاضر نہیں ہوتے، کبھی کوئی اور مسئلہ ہوتا ہے. فضل، اس کی وجہ کیا ہے؟ کیس کو کیوں اتنا، حالانکہ آپ نے پہلے بھی بہت سارے ویڈیوز اور ٹی وی چینل پہ بات کر چکے ہیں کہ 20 منٹ کا بھی کیس نہیں ہے. یہ 20 منٹ کا نہیں کہ اس میں کوئی شک نہیں ہے. سلمان صفدر صاحب یہ سرفراز جوگر صاحب کو بتا چکے ہیں، میڈیا ٹاک کے اندر بتا چکے ہیں کہ ٹوٹل مجھے 20 منٹ دیے جائیں تو 20 منٹ کے اندر میں اس کیس کو کنکلوڈ کر دوں گا. بھائی یہ عدالتی روایات ہیں، یہ عدالتی فیصلے ہیں، یہ قانون ہے، یہ آئین ہے کہ آپ نے سزا معطلی کو میرٹ کے اوپر ڈیسائیڈ کرنا ہے اور جلد از جلد ڈیسائیڈ کرنا ہے. اس کے اندر آپ ڈیلے نہیں کر سکتے. پھر جہاں تک ایک خاتون کی بات آ جاتی ہے تو خاتون کو تو عدالت پریورٹی دیتی ہے. عدالت کہتی ہے کہ اس کی سزا معطلی جو ہے وہ سب سے پہلے سنی جائے. لیکن چونکہ یہاں پر سیاسی انتقام کا نشانہ بنایا جا رہا ہے، سرفراز جوگر صاحب کو لانے کا مقصد ہی یہی تھا کہ آپ نے تحریک انصاف کے کیسز کو آگے نہیں بڑھنے دیں. دوسرا، وہ علیمہ خان نے آج کیا کیا ہے کیمرہ کے سامنے، وہ تو ایک بڑی روایت ہے. ہم دیکھتے ہیں کہ عمران خان صاحب بھی مسلسل اڈیالہ جیل کے اندر کیمرے کی طرف دیکھ کر کہتے ہیں کہ وہاں پر فیصلے جو ہے وہ نہ تو سرفراز جوگر کر رہا ہے، نہ امجد علی شاہ کر رہا ہے، نہ ناصر جاوید رانا صاحب کر رہے ہیں. فیصلے کرنل کر رہا ہے اور کرنل فیصلے کرتا ہے. اور یہی بات آج علیمہ خان نے بھی کی کہ شاید چیمبر کے اندر سرفراز جوگر صاحب جو ڈیٹ لینے گئے ہیں وہ ڈیٹ یہی لینے گئے ہیں کہ وہ کسی کو کال کریں گے اور وہاں پر پوچھیں گے. تو انہوں نے کہا کرنل صاحب آپ ہی ہمیں بتا دیں کہ آپ کون سے اگلی تاریخ دے رہے ہیں. دوسرا، میں نے ایک سوال آخری جو کیا تھا کہ جب نون کی حکومت تھی یا پیپل پارٹی کی حکومت تھی تو ہم اکثر دیکھتے تھے کہ کوئی نہ کوئی وزیر جو ہے وہ بیمار ہی ہوتا تھا. ان کا آپ کہہ سکتے ہیں کہ ایک پاؤں ہسپتال میں ہوتا تھا، ایک گھر میں ہوتا تھا. خان صاحب پہ 20 کیس ہونے کے باوجود آج تک نہیں سنا کہ ان کے سر میں درد ہے، وہ بیمار ہیں. بڑا حالانکہ ظلم بھی کیا جا رہا ہے. تو اس کی کیا وجہ ہے فیصل؟ وہ اتنے کیسے نہ ڈر اور ڈرے، مطلب آپ کہہ سکتے ہیں کہ خوش ہیں وہاں پہ، یا ایسی کیا؟ دیکھیں نعمان، بندے کی وزڈم کی بات ہوتی ہے، بندے کی ایک نظریے کی بات ہوتی ہے. اور دیکھیں ہم نے پاکستان کے اندر ماضی کے اندر ہر قسم کے سیاستدان دیکھے ہیں. ہم نے ایسے سیاستدان بھی دیکھے ہیں کہ جو اپنے موقف سے 1 انچ پیچھے نہیں ہٹتے تھے. بے شک ان کو اب کھڈے لائن لگا دیا گیا اسٹیبلشمنٹ کی طرف سے، لیکن وہ پھر بھی اپنے موقف سے 1 انچ پیچھے نہیں ہٹے. ہم نے چاپلوسیاں کرتے سیاستدان بھی دیکھے ہیں، اور ہم نے ایسے سیاستدان بھی دیکھے ہیں کہ جن کے اوپر جن کا تذکرہ آپ کر رہے تھے کہ جب ان کے اوپر کیس بنتا ہے تو پھر میاں نواز شریف صاحب بیمار ہو جاتے ہیں، خواجہ آصف صاحب بیمار ہو جاتے ہیں، ان کی دیگر قیادت جو ہے وہ بیمار ہوتی رہی ہے. لیکن آپ اندازہ لگائیں، کینسر سروائیور ہیں ڈاکٹر یاسمین راشد صاحبہ، اور 2 سال سے ان کی ضمانت نہیں ہو رہی، عورت کی ضمانت نہیں ہو رہی. وہ کینسر سروائیور ہیں. جو ہیں اس میں اپنا تحریک انصاف کی ایک ممبر تھی، مجھے ان کا نام نہیں یاد آ رہا. تو وہ جب جیل سے رہا ہو کر آئیں تو انہوں نے طیبہ راجہ نے ہمیں بتایا کہ اکثر اوقات رات کو ہمیں پتہ چلتا تھا کہ ڈاکٹر یاسمین راشد صاحبہ ایک سیل کے اندر کھانس رہی ہیں. کھانسی تھی تو ہمیں پتہ چلتا تھا کہ چلو وہ بیٹھی ہیں، مطلب بیٹھی ہیں، اٹھ کھڑی ہوئی ہیں، یہ وہ. تو وہ کہتی ہیں اکثر ایسا ہوتا تھا کہ ان کی کھانسی رک جاتی تھی، ہم پریشان ہو جاتے تھے کہ یار ان کو کیا ہو گیا، تو ان کو ہاسپٹل لے کے جایا جاتا تھا. تو انہوں نے سودا نہیں کیا، انہوں نے نہیں کہا کہ ہم اسپتال لے جائیں. عمران خان تو بہت دور کی بات ہے، عمران خان تو ان کی سوچ سے بھی زیادہ مضبوط ہے. ٹھیک ہے فیصل، آگے کیا ہونے جا رہا ہے؟ جیسے اسلام آباد کا یا پورے پاکستان کا موسم بدل رہا ہے. موسم بدلنے سے نعمان کچھ نہیں ہوتا. فیصلے سڑکوں پر ہوں گے، وہ صدیق جان صاحب کہتے ہوتے ہیں. لیکن ابھی میں ایک وکلا کنونشن سے آ رہا ہوں، لائر کنونشن تھا، بڑی تعداد تھی لوگوں کی. کہیں نہ کہیں پر امید نظر آتی ہے کہ اگر وکلا اٹھ کھڑے ہوئے سڑکوں پر آ گئے، اور جس طرح سے ہائی کورٹ کے ججز کو پنچ کیا جا رہا ہے، سپریم کورٹ کے ججز کو پنچ کیا جا رہا ہے، کھڈے لائن لگایا جا رہا ہے، تو اگر وہ بھی اس تحریک کا حصہ بنتے ہیں تو پھر کہیں نہ کوئی موومنٹ ہمیں نظر آتی ہے. ادروائز تو آنے والے دنوں میں کون سے اہم جو کیسز ہیں ہائی کورٹ میں؟ آنے والے دنوں کے اندر اہم کیسز ہوں گے. توشہ خانہ میں تو آئندہ ہفتے جو ہے وہ عمران خان صاحب کو سزا سنا دی جائے گی. یہ رضوان گلزئی صاحب بھی ابھی کنونشن سے ہی آ رہے ہیں، اور اپڈیٹس آپ کے ساتھ دیتے رہیں گے. پھر تھینک یو فیصل، آپ کو بہت شکریہ.